تقدیر بنانے والے تو نے کمی تو نہ کی کسی کو کیا ملا یہ نوکر کی بات ہے اس وقت جناب کے سامنے فخر بنا پاکستان محمد عمران اور رشید قبول کر بسم اللہ ماشاءاللہ بہت مہربانی تشریف فرمانے عزت امام محترم سردار رسول اللہ میکر سے رئی صاحب جنڈالی ہر موقع ویسٹ ویڈیو سپورٹ سمیٹی بروڈا خان ضلع خوش صاحب
بہت مہربانی عزت امام مطلب سردار رسول اللہ بیکر صاحب رئیس صاحب شہریہ والی اللہ تعالی جناب دی زندگی دراز کرے عزت افزائی جامع حضرت شریف کا بہت مہربانی توجہ فرماؤ جی صاحب آ رہے ہیں پنجاب پارٹی صاحب بدر محمد شکیل جان صاحب ضلع فیصل آباد جی ماشاء اللہ بہت مہربانی عزت امام مطلب سردار رسول اللہ بیکر صاحب رئیس صاحب شہریہ والی جناب دی طرف میدان سبھی دی بہت ساری اسلام جائی نہیں حضرات صاحب اللہ تعالی جناب نے بہت ہی پھیر دکھا کے
शाबाश शाबाश शाबाश।